السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا کبھی مائی اسٹیٹس کا اردو میں ترجمہ کر کے دیکھا ہے؟ یقیناً نہیں، کیونکہ اگر ترجمہ کیا ہوتا اور آپ اس کے مفہوم سے آشنا ہوتے تو آپ کبھی بھی اسٹیٹس پر گانے اور ناچتی لڑکیوں کی ٹک ٹوک نہ لگاتے۔ دراصل اسٹیٹس انگریزی کا لفظ ہے اور اردو میں اس کو درجہ یا عام الفاظ میں حیثیت کہتے ہیں۔ اس طرح مائی اسٹیٹس کا مطلب ہوا میری حیثیت، اور جب آپ اسٹیٹس پر گانے اور ناچتی لڑکیوں کی ویڈیو لگاتے ہیں تو اصل میں آپ اپنی اوقات اور حیثیت کو متعارف کروا رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے میرے مسلمان بھائی اور بہنوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنے اسٹیٹس میں ناچنے والے گانے والے ویڈیو کو نہ رکھیں، کیونکہ آپ کا حیثیت نہیں ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے کہ ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ اچھی اچھی معلومات ویڈیو کے لیے ہمارے چینل رحمت راہی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، لائک شیئر کریں تاکہ ہمارے ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔